बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलाम वालेकुम नाजरीन, आप देख रहे हैं यूट्यूब चैनल मैं को अपने आजी हूं। मेरे साथ मौजूद हैं सैयद मुसव्वर ज़ंजानी साहब, वेरी फेमस एस्ट्रोलॉजर। रूहानी सिलसिले से, ज़ंजानी सिलसिले से ताल्लुक है, आप सब लोग अच्छी तरह जानते हैं, सुनते रहते हैं। ज़ंजानी साहब के साथ आज मैंने बात करनी है, 3 ऐसे ज़ोडिक साइन हैं जो बहुत ज़्यादा बेनिफिट्स हासिल करने वाले हैं। उनके लिए बड़ा ही ये लकी टाइम होगा। हालांकि ये चांद ग्रहण जो 3 मार्च को लग रहा है, इसके नेगेटिव इम्पैक्ट्स भी आ रहे हैं मुख्तलिफ ज़ोडिक साइंस पर, लेकिन 3 ज़ोडिक साइंस के लिए खुशखबरी है, उनके लिए अच्छा वक्त है। ये 3 ज़ोडिक साइन हैं कौन से और इनको क्या क्या बेनिफिट्स मिलेंगे, ज़ंजानी साहब से जानते हैं। और इनकी रीडिंग सन साइन से होती है, मून साइन से या असेंडेंट से, वो भी जानते हैं। अस्सलाम वालेकुम ज़ंजानी साहब। वालेकुम अस्सलाम। कैसे हैं आप, खैरियत से? मैं बिल्कुल ठीक हूँ कोको साहब, और आप खैरियत से हैं? ठीक है, अल्लाह का शुक्र, बहुत शुक्रिया सर, आपने हमेशा की तरह अपना कीमती आपकी वक्त दिया। मोहब्बत है। और मेरे ख्याल से आपका जो एक जुमला है ना कि रीडिंग्स हमारी सन साइन से है या मून साइन से है, जी इस जुमले की वजह से लोगों में काफी हद तक शऊर बेदार होना शुरू हुआ। बिल्कुल अब लोग जो है वो पूछ रहे होते हैं कि हम जो प्रोग्राम कर रहे हैं तो ये अकॉर्डिंग टू आप ज़ोडिक साइन बता रहे हैं या मून साइन बता रहे हैं, बिल्कुल ऐसे ही। जो कि पाकिस्तान में मैं समझता हूँ कि 100% जितने भी एस्ट्रोलॉजर बता रहे होते हैं वो ज़ोडिक साइन से बताते हैं। अच्छा कोई एस्ट्रोलॉजर मेरे ख्याल से कोई इस तरह का ज़ोडिक साइन नहीं बता रहा होता जो कि वो मून साइन को रीड कर रहा हूँ, ठीक है। क्योंकि मून साइन एस्ट्रोलॉजी जो है वो ज़्यादातर वैदिक स्कूल ऑफ थॉट में चलती है। और पाकिस्तान में जितने भी यूट्यूबर्स के ऊपर एस्ट्रोलॉजर हैं, मेरे ख्याल से कुछ 70 to 80% वो जितने भी हैं वो वेस्टर्न स्कूल ऑफ थॉट को फॉलो कर रहे होते हैं। अच्छा तो इस लिहाज से जब वो वेस्टर्न स्कूल ऑफ थॉट को फॉलो कर रहे हैं तो वैदिक को वो डील नहीं करते, जिस वजह से ना ही वो किसी योग को देख सकते हैं, ना ही किसी जो कि जैसे राजयोग होता है या जी दूसरे जी योग बनते हैं, और ना ही जो है वो मून साइन रीडिंग्स दे रहे होते हैं। ठीक है। वो ज़्यादातर आपको ज़ोडिक साइन रीडिंग ही देता है। अब इस एतबार से देखा जाए तो ऑब्वियसली मेरी जो रीडिंग्स होती हैं मैं ज़ोडिक साइन रीडिंग ही देता हूँ, क्योंकि हमारे रीजन में लोगों को ज़्यादातर समझना आसान होता है, ठीक है सुनना आसान होता है, देखना आसान होता है। हर फर्द को नहीं पता होता कि उसका मून साइन क्या है, बिल्कुल लेकिन उसको ये ज़रूर पता होता है कि उसका चार्ट, उसका ज़ोडिक साइन क्या है। ठीक है। बट दूसरी चीज़ कि मेरी जो रीडिंग्स होती हैं वो अकॉर्डिंग टू वैदिक स्कूल ऑफ थॉट होती हैं, अच्छा जो कि हमारे नेचुरली तौर के ऊपर जो हमारा रीजन है, इसमें जो प्रेडिक्टिव एस्ट्रोलॉजी है वो उसके ज़्यादा नेचर के करीब है। ठीक है। अब इस एतबार से अगर हम लोग देखें तो हमारे पास ये जो ग्रहण लग रहा है, ये ग्रहण वैदिक स्कूल ऑफ सिस्टम में लगना है लियो में, बुर्ज असद में, अच्छा जो कि बहुत ही शदीद तरीन ग्रहण है। और शदीद तरीन इस वजह से क्योंकि इस साल का ये पहला चांद ग्रहण है ठीक है। और दूसरा ग्रहण है, और है ये मुकम्मल जी मुकम्मल है। रेड ब्लड मून होगा, खूनी ग्रहण होगा। और रेड ब्लड मून जब भी कभी हुआ है माजी में, आप तारीख उठा के देख लें कि पूरी दुनिया में बहुत बड़े बड़े हादसात, वाकयात, इंसिडेंट्स हुए हैं, जी जंगों की शक्ल में, लड़ाई झगड़े की शक्ल में, इंसानों की बड़े पैमाने के ऊपर अमवात की शक्ल में, हादसात के अतबार से, मुख्तलिफ जगहों पे आग लगने के वाकयात के अतबार से। तो इसी तरह ये जो ग्रहण है इसने पूरे मार्च के ऊपर अपना इम्पैक्ट रखना है। जी तो मार्च का महीना पूरी दुनिया में बसने वाले जितने भी लोग हैं, जो भी ममालिक हैं, कंट्रीज हैं, पॉलिटिक्स हैं, डिप्लोमेटिक चीज़ें हैं, उनके लिए अच्छा खासा क्रूशल होगा। ठीक है। अब अगर हम लोग ये देखते हैं कि ग्रहण में भी कोई अच्छाई आ सकती है, तो बिल्कुल आ सकती है। ठीक है। हर चीज़ में अच्छाई का एलिमेंट मौजूद होता है। जी सिर्फ आपका देखने का नज़रिया होना चाहिए, आपको नॉलेज पता होना चाहिए, आपको बेसिक फार्मूलाज आने चाहिए कि आप ग्रहण के भी पॉजिटिव इफेक्ट्स को कैसे देख सकते हैं। ठीक है। अब हम अगर ग्रहण के पॉजिटिव इफेक्ट्स को देखें तो 12 के 12 ज़ोडिक साइंस में अगर आप मुझसे ये एलेबोरेट करवाएं कि जी आप एरीज टू पाइसेस 12 ज़ोडिक साइंस में इस ग्रहण को पॉजिटिवली बता दें, ठीक है। तो मैं कहीं ना कहीं से आपको उसका पॉजिटिव एलिमेंट जरूर बता दूंगा। ठीक है। लेकिन हम चूंकि मोस्ट ऑफ की बुनियाद के ऊपर कर रहे होते हैं, तो इस लिहाज से मोस्ट ऑफ की बुनियाद के ऊपर जब भी ग्रहण 6, 8 और 12 हाउसेज में लगेगा, ये 3 हाउसेज ऐसे हैं जो कि चार्ट के कमजोर और खराब घर होते हैं। ठीक है। जब यहाँ पे ग्रहण लगेगा तो वो ज़ोडिक साइंस जिनके हाउसेज में यहाँ पे ग्रहण लग रहा है उनके लिए ग्रहण जो है वो पॉजिटिव होगा। ठीक है। अब इसमें सबसे पहला जो हमारे पास ज़ोडिक साइन आता है वो आएगा वर्गो बुर्ज शुम्ला। बुर्ज शुम्ला। वर्गन्स वालों के लिए ग्रहण लग रहा है साइची के 12 हाउस में, ठीक है। जो कि इनकी जिंदगी में जादू टूने, बदनजरी, हसद, बुग्ज, एंजाइटी, फ्रस्ट्रेशन, लड़ाई झगड़े और किसी तौर के ऊपर जो बिला वजह के वहम, वसवसे, तजाद, खतरात, उलझने, मुसीबतें, मसाइब, फिक्रमंदियाँ, डिप्रेशन, चाहे वो फिक्रमंदियाँ माशी क्यों ना हो, वो फिक्रमंदियाँ मोहब्बत की क्यों ना हो, और वो फिक्रमंदियाँ आपकी किसी तौर के ऊपर खानगी या घरेलू क्यों ना हो, ठीक है। हर वो शख्स जो कि आपकी ज़िंदगी में नेगेटिविटी फैला रहा है, चाहे वो आपका करीबी है, आपका कोलीग है, आपका कोवर्कर है, आपकी ज़िंदगी में ऐसा शख्स है जो कि आपके पहले बहुत करीब था लेकिन अब वो दूर जा चुका है, ठीक है। किसी तौर के ऊपर वो बदला लेना चाह रहा है, किसी तौर के ऊपर अपनी
آخرت کو وہ خراب کر رہا ہے تو اس اعتبار سے آپ کے اوپر اس کا قطعی طور پہ کوئی افیکٹ نہیں ہوگا. اچھا اگر آپ کا زوڈک سائن ورگو ہے تو آپ لوگ یہ تمام تر اثرات سے نہ صرف محفوظ ہوں گے بلکہ یہ گرہن لگنا آپ کی زندگی میں چیزوں کو انشاءاللہ بہتری کی طرف لائے گا. انشاءاللہ جی. آپ اگر خدا نہ خواستہ کسی بہت مضیب مرض بیماری میں بھی مبتلا ہے تو یہ گرہن لگنا آپ کی زندگی میں آپ کو بیماری سے شفا یابی کی طرف لائے گا. ٹھیک ہے. ایون ایسے بھی بزرگ جو کہ بہت سویئر النس اور بہت سویئر ڈیزیز میں جو ہے کسی طور کے اوپر افیکٹڈ ہیں, کہیں نہ کہیں سے کوئی اچھا مالج مل جائے کہ اللہ تعالیٰ اس مالج کے ہاتھ سے ان کو شفا دینا شروع کرے. بالکل. تو اس اعتبار سے ورگنز والوں کے لیے یہ گرہن بہت اچھا اور بہت پازیٹیو ہوگا. اس میں کوئی اتنی خرابیاں پریشانیاں ان کے لیے نہیں ہیں. ماشاءاللہ. پھر ہم آتے ہیں اگلے زوڈک سائن کی طرف, اور نیکسٹ جو زوڈک سائن ہے وہ پھر بنے گا کیپریکارن برج جدی. برج جدی. کیپریکارنز والوں کے لیے یہ گرہن لگ رہا ہے ان کے زائچے کے 8ویں گھر میں. اب 8ویں گھر میں گرہن کا لگنا کیپریکارنز والوں کی زندگی میں اس چیز کے اعتبار سے چیزوں کو بہت اچھا لے کے چلے گا کہ اگر ان کا کوئی ایسا مسئلہ چل رہا ہے جو کہ لٹیگیشن کا ہے, ایسا مسئلہ چل رہا ہے جو کہ وراثت کا ہے, ٹھیک ہے. انہیریٹڈ پراپرٹی کا ہے, انہیریٹنس کا ہے, یا کوئی ایسا جھگڑا ہے جو کہ خاندانی لڑائی جھگڑا ہے, بلا وجہ کی عداوتیں ہیں, قدورتیں ہیں, دلوں میں غلط فہمیاں ہیں, بغض ہے, انا ہے, یہ تمام تر چیزیں کیپریکارنینز والوں کے لیے اس گرہن میں لگنا کوشش کرنے سے مسائل کو کم کرے گا. ٹھیک ہے. کوشش کرنے سے انا اور بغض کی دیوار جو ہے وہ آپ کی گر جائے گی. تو یہ چیز کیپریکارنینز والوں کے لیے بہت اچھی ہے کہ یہ گرہن لگنا پورا منتھ آف مارچ ان کے لیے کسی نہ کسی طور پہ بلیسنگز لے کے آئے گا. ٹھیک ہے. پھر ان کی زندگی میں ایسے مسائل کو دور کرے گا جو کہ لٹیگیشن کے چل رہے ہیں قانونی طور کے اوپر, ان میں چیزوں کو کم کرنا شروع کرے گا. جو حاسد قسم کے لوگ آپ کے مسائل کو حل نہیں ہونے دے رہے وہ بے نقاب ہوں گے اور کہیں نہ کہیں پہ اپنی زندگی سے نکل جائیں گے کہ آپ کے لٹیگیشن کے مسائل بہتر ہونا شروع ہوں. ٹھیک ہے. پھر کیپریکارنینز والوں کے ایسے خرچے جو ہیں وہ بچ جائیں گے کسی کے مشورے سے, کسی کی ایڈوائس سے, کسی کے تجربے سے, کسی سے چیزوں کو شیئر کرنے سے. اور یہ وہ خرچے ہوں گے جو کہ وہ کرنا چاہ رہے تھے کسی طور کے اوپر بیرون ملک سفر کے اوپر, حصول ویزا کے اوپر, کسی ایجنٹ کو پیسے دینے کے لیے, کسی امیگریشن کے لیے پیسے دینے کے لیے, کسی TRC کے لیے پیسے دینے کے لیے, یا پھر کسی طور کے اوپر ایسے امور میں پیسہ لگانے کے لیے جو کہ ان کی کسی طور کے اوپر حصول تعلیم کے ہوں اور وہ چیزیں کوئی اسکیمڈ نظر آ رہی ہیں تو وہ ان کی زندگی میں اسکیم سے یہ لوگ بچ جائیں گے. ٹھیک ہے. تو یہ چیز کیپریکارنینز والوں کے لیے نسبتاً بہت اچھی ہوگی کہ یہ لوگوں سے اسکیمڈ ہونے سے بچ جائیں گے. ٹھیک ہے. پونزی اسکیم سے اسکیمڈ ہونے سے بچ جائیں گے. ان کی زندگی میں اللہ تعالیٰ ان کو حفاظت میں رکھے گا. ٹھیک ہے. پھر ہمارے پاس اگلا تیسرا برج آتا ہے اور وہ بنتا ہے پائسز برج. بالکل ٹھیک ہے. پائسز والوں کی بات کریں تو یہ گرہن لگ رہا ہے ان کے زائچے کے 6ٹھے گھر میں. 6ٹھے گھر میں گرہن کا لگنا آپ کے کولیگ, آپ کے کو ورکرز, آپ کے کام کی جگہ کے اوپر آپ لوگوں کو نسبتاً تنقید کا جو سامنا تھا, آپ لوگوں کے لیے مسائل اور آپ لوگوں کے لیے آفس کا جو ماحول تھا وہ تنگ کر دیا گیا تھا, اور آپ لوگوں کے اوپر بلا وجہ ہر وقت الزام تراشی, ہر وقت کوئی نہ کوئی لیگ پلنگ کرنا, بلا وجہ آپ کو ٹارچر کرتے رہنا, آپ کو بلی کرتے رہنا, یا ورک لوڈ آپ کو وہ دے دینا جو کہ آپ بیسیکلی اس کو ڈیزرو نہیں کرتے ہیں, ایکسپیکٹ نہیں کر رہے, یا وہ آپ کی ذمہ داریوں میں نہیں آتا. تو بیسیکلی یہ گرہن لگنا پائسز والوں کی زندگی میں کام کی جگہ کے اوپر راحت اور سکون کا سانس لے کے آئیں گے. ٹھیک ہے. اس گرہن کا لگنا پائسز والوں کی زندگی میں ان کو کام کی جگہ کے اوپر عزت ملنا شروع ہوگی, تنقید کا خاتمہ ہوگا, اور متوقع طور کے اوپر ایسے بھی پائسز لوگ جو کہ اپنی جاب کو تبدیل یا سوئچ کرنا چاہ رہے ہیں یا کسی اچھی جگہ کے اوپر جاب کے متلاشی ہیں, ان کی زندگی میں بھی چیزیں نسبتاً بہت خوبصورت ہوں گی. پھر پائسز والوں کی زندگی میں ایک اور خوبصورتی ہے کہ اگر ان کو کوئی فزیکلی طور کے اوپر النس ہے, کوئی بیماری ہے, کوئی ہیلتھ ایشوز ہیں, کوئی اسکن ڈیزیزز ہیں, الرجیز ہیں, یا کسی طور کے اوپر کچھ اس طرح کے امور ہیں جو کہ آپ کے اسکن سے ریلیٹڈ ہیں, بون سے ریلیٹڈ ہیں, مسکولر ایشوز ہیں, یا کسی طور کے اوپر آپ کو بیک بون کے ایشوز ہیں, تو یہ چیز آپ کے لیے نسبتاً اللہ تعالیٰ نے بہتر رکھی ہے کہ یہ گرہن لگنا آپ کو اس طرح کی بیماریوں سے شفا کی طرف لے کے جائے گا. تو آپ چیزوں کو کسی طور کے اوپر کچھ ٹریٹمنٹ کی طرف لے آئیں گے, کسی طور کے اوپر فزیوتھراپسٹ سے ڈیل کر لیں گے, کسی طور کے اوپر کسی عورتوں سے ڈیل کر لیں گے, کسی اسکن اسپیشلسٹ کو مل لیں گے, یا آپ خود سے تھوڑی ہمت حوصلہ کر کے تھوڑا سا چیزوں کو ایکسرسائز کرنا شروع کریں گے. تو پائسز والوں کی زندگی میں یہ گرہن لگنا نسبتاً ان کو ہیلتھ سے ریلیٹڈ یا ایسے مسائل جو کہ پرابلم ڈیزیزز یا ایسی ایشوز سے ہیں جو کہ آپ کی بیماریوں سے ہیں, ان سے کیور کرنے کی طرف لے کے جائے گا. تو بیسیکلی یہ گرہن ان کی زندگی میں کیوریبل گرہن ہوگا اور مسائل پریشانیوں کو بہتر کرے گا. بالکل ٹھیک ہے. بہت شکریہ زنجانی صاحب, آپ نے اپنا قیمتی وقت دیا. ناظرین, سید مصور زنجانی صاحب میرے ساتھ موجود تھے. آپ نے ان کی گفتگو سنی. 3 زوڈک سائنس کے بارے میں زنجانی صاحب نے بتایا کہ جو بہت زیادہ بینیفٹس حاصل کرنے والے ہیں. یہ جو 3 مارچ کو چاند گرہن لگ رہا ہے, خونی چاند گرہن ہے, جہاں پر نیگیٹو افیکٹس ہیں, ڈفرینٹ زوڈک سائنس پر,
یہ 3 زوڈک سائن بینیفٹس حاصل لینے میں کامیاب رہیں گے۔ تو امید کرتا ہوں ویڈیو ہمیشہ کی طرح آپ لوگوں کو پسند آئی ہوگی۔ کمنٹس میں فیڈ بیک ضرور دیجیے گا، کوئی کویسچن ہو ضرور پوچھیں۔ زنجانی صاحب کا نمبر بھی اسکرین پر شیئر ہوتا ہے، اگر آپ لوگ پرسنل ذائچہ بنوانا چاہتے ہیں تو ضرور کانٹیکٹ کریں۔ نیکسٹ ویڈیو میں آپ لوگوں سے پھر ملاقات ہوگی۔ اللہ حافظ۔